बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफ़री आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर। नाज़रीन, ये जो नया चैनल शुरू किया है ये हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं। इस चैनल को जो है वो ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल के ऊपर क्लिक कर दें ताकि इस चैनल से भी जो मेरी वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुँचती रहें। चूँकि इस चैनल का नाम इल्म दुआ है तो हम इसमें दुआ के बारे में, दुआ के तरीक़ों के बारे में, दुआ की कबूलियत के बारे में, अल्लाह और इंसान के कांटेक्ट के बारे में, इसके अलावा एस्ट्रोलॉजी के, इल्म जफ़र के जो रमूज़ हैं, जो हकीकी मानों में या जो है वो रूहानियत के हवाले से जो अहम है वो इस चैनल के ऊपर इंशाअल्लाह आपको मेरी वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। मैं इसमें कोशिश करूँगा कि अपना इनपुट जो है वो बेहतर तरीके से दे सकूँ। बात करते हैं, चूँकि इसका नाम इल्म दुआ है तो दुआ क्या है, दुआ कैसे की जाए तो कबूल होती है, दुआ की अहमियत क्या है और दुआ की कबूलियत की वजूहात क्या है। सबसे पहले बात करते हैं दुआ क्या है। तो अगर वन लाइनर शुरू करूं तो दुआ एक एहसास का नाम है, एहसास से जुर्म का नाम है, उसकी रहमत पे यकीन का नाम है, उसकी करम नवाजी पे यकीन का नाम है, अल्लाह के साथ जुड़ने का नाम है, रहमानियत की बिन मांगे की बरसात का नाम दुआ है। अल्लाह इंसान से शदीद तरीन मोहब्बत करता है, इतनी मोहब्बत के इंसान उसका अंदाजा भी नहीं लगा सकता। अंदाजे के तौर पे खुद अल्लाह ने कहा है कि अल्लाह 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है। एक माँ अपने बच्चे को दुख में, तकलीफ में, परेशानी में नहीं देख सकती। यानी जब बच्चा अपनी तकलीफ में रोता है तो ये नहीं हो सकता कि माँ जो है वो खाना खाती रहे और बच्चा तकलीफ में रहे, उसे खड़ा होना मुश्किल हो जाता है। तो वो जो 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है वो कितनी शदीद मोहब्बत करता होगा इंसान से, जो ये कहता है कि या रसूल अल्लाह, इनसे कह दीजिए जो आपसे मेरे बारे में पूछते हैं, इन्नी करीब, मैं बहुत करीब। जो कहता है कि जब कोई पुकारने वाला मुझे पुकारता है तो मैं पुकार का जवाब देती हूँ। उस शदीद एहसास का नाम दुआ है। दुआ अरबी, फारसी, अंग्रेजी, उर्दू के जुमले रटने का या उनको बार बार बोलने का नाम नहीं है। वो अल्लाह जो आपके दिल में गुजरने वाले हल्के से ख्याल को भी जानता है, उसको जरूरत नहीं है कि आप बोल के बताएं, आप पूरा बोल कर जो है वो अपने आप को मजबूत करें, ऐसा नहीं। अल्लाह को आपके अल्फाज की जरूरत नहीं है, अल्लाह को आपका एहसास चाहिए। यानी अगर किसी के पास जुबान नहीं है, वो बोल नहीं सकता, तो क्या उसकी दुआ नहीं होगी? अगर किसी के पास हाथ नहीं है, वो हाथ नहीं उठा सकता, तो क्या उसकी दुआ नहीं होगी? दुआ तो ना हाथ उठाने की मोहताज है, ना बोल कर बताने की मोहताज है। वो जो शाहरग से ज्यादा करीब है, वो आपके दिल के अंदर उठने वाले ख्यालात को आपसे पहले जानता है। वो दुआ आपकी जुबान पे आने से बहुत पहले मंजूर करने पे कादिर है। बस एहसास। अब ये कहा जाता है कि जी ये दुआ पढ़ें, ये दुआ पढ़ें, बिल्कुल ठीक है। उसकी वजह ये है कि कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो अंबिया की जुबान से निकले, कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाए, वो दुआ में बड़े अहम है। लेकिन क्या सिर्फ उनको बोलना ही अहम है, या उनको समझना या उनको एहसास के साथ बयान करना अहम है? जो अल्लामा साहब ने कहा था, जुबान से कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल, दिलो निगाह जो मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। अपने आप को अल्लाह के करीब करें, वो दुआ है। किसी की जरूरत पूरी करते, वो दुआ है।
کسی کی زبان سے جو ہے وہ آپ کے لیے دعا نکلے، وہ دعا ہے آپ. یعنی ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ رسالت مآب نے کہا کہ اس زبان سے اگر تم دعا کرو جس سے تم نے کوئی گناہ نہیں کیا، اس ہاتھ سے کوئی دعا ہاتھ اٹھا کے مانگو کہ جس سے تم نے کوئی گناہ نہیں کیا. تو جب ہم کسی کے لیے کوئی اچھا کرتے ہیں تو اس کی زبان سے آپ کے لیے جو دعا نکلتی ہے آپ نے اس کی زبان سے تو گناہ نہیں کیا ہوا نا، تو وہ یقیناً پوری ہو جاتی ہے. وہ یقیناً پوری ہوتی ہے جب آپ کے لیے کوئی دعا کرتا ہے، آپ کسی کی مدد کرتے ہیں. بڑے آسان انسانی اصولوں، جب ہم کسی کے گھر جاتے ہیں کچھ نہ کچھ گفٹ تو لے کے جاتے ہیں، تو جب اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں تو کوئی نہ کوئی تحفہ، کوئی نہ کوئی چیز تو پیش کرتے ہیں. اسی لیے نماز میں بھی درود پاک کہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادشاہ کونین اور ان کی آل کے اوپر درود کا نذرانہ بھیجیں. یہ تحفہ ہے جو آپ کی طرف سے سرور انبیاء کو جاتا ہے اور اللہ خوش ہو کے آپ کی نماز کو قبول کر لیں. درود پاک کے بغیر نماز ہوتی ہی نہیں. اسی طرح دعا کا لازمی جز درود پاک، اور درود پڑھنا نہیں، درود کرنا. یہ میں نے ایک پوری ویڈیو بنائی تھی درود کرنے کی. درود پڑھنے اور درود کرنے میں بہت فرق ہے. درود کا مطلب کیا ہے؟ یا رسول اللہ آپ پہ سلامتی ہو، آپ کے بچوں پہ سلامتی ہو. اور اگر آپ یہ پڑھتے ہیں اور رسالت مآب کی اولاد اور اللہ کی مخلوق آپ کے ظلم سے، آپ کے انتقام سے، آپ کے جبر سے، آپ کی سخت زبان سے محفوظ نہیں ہے، تو پھر کوئی دعا جو مرضی کر لیں وہ پوری نہیں ہو سکتی. دعا کی قبولیت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادشاہ کونین کی آل اولاد سے غیر مشروط محبت، غیر مشروط محبت، شدید ترین محبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل سے. یہ دعا ہے، آپ نہ بھی کریں. دوسرا طریقہ سرور انبیاء نے فرمایا کہ اگر تم اپنے دشمن کے لیے دعا کر سکتے ہو تمہیں اپنے لیے دعا کرنے کی ضرورت نہیں. جب آپ نے اللہ کی مخلوق کو، اس مخلوق کو جس نے آپ کے اوپر ظلم کیا، جس نے آپ کو جو ہے وہ نقصان دیا، ان کو جو ہے وہ معاف کرتے ہیں اور ان کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ آپ کو موقع ہی نہیں دیتا کہ آپ اپنے لیے دعا کریں. آپ کی آٹومیٹیکلی پوری ہو جاتی ہے آپ کے اپنے آپ کی. جب آپ لوگوں کی خدمت کرتے ہیں، جب آپ سوشل ورک کرتے ہیں، جب آپ لوگوں سے محبت کرتے ہیں، انسانیت کی خدمت کرتے ہیں، انسانیت سے ہمدردی کرتے ہیں، آپ کو دعا کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. ویسے ہم ہر مہینے قبولیت دعا کی ساتھ ہر مہینے جو ہے وہ نکال کے مختلف چینلز کے اوپر اپلوڈ کرتے ہیں. سید حیدر جعفری جو چینل ہے سید حیدر جعفری آفیشیل، اس کے اوپر بھی اپلوڈ کی جاتی ہے. انشاءاللہ اس چینل کے اوپر بھی اپلوڈ کی جائے گی، باقی دیگر چینل ہیں ان کے اوپر بھی اپلوڈ کی جاتی ہے. اس دعا کی ساتھ کو ضرور سنا کریں، اور جو آپ کو بتایا جائے اس میں ہم طریقہ بتاتے ہیں کہ یہ پڑھ لیں، یہ پڑھ لیں. اس میں کیوں طریقہ بتاتے ہیں اور یہاں پہ میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ ضرورت نہیں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ہم اس ساتھ کو کیلکولیٹ کرتے ہیں نا تو اس ساتھ کو قرآن پاک کی انرجی سے میچ کیا جاتا ہے، اور پھر یہ دیکھا جاتا ہے کہ قرآن پاک کی کون سی صورت اس انرجی کو انہینس کر رہی ہے اور کون سی صورت اس کو ایگزیکیوٹ کر رہی ہے. تو دو صورتیں ان کو ایک پورا جو ہے وہ انرجی کے حساب سے کیلکولیٹ کر کے تو ان کا ایک پورا جو ہے وہ ایک بنایا جاتا ہے، ایک چارٹ، وہ آپ کو بتا دیا جاتا ہے، وہ کر لیں. لیکن اصل چیز صرف اور صرف احساس ہے. زبان سے آپ جو مرضی پڑھ لیں، لیکن اگر آپ کو سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی اولاد کا احساس نہیں ہے نا تو جو مرضی کر لیں کچھ نہیں ہوگا. سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی متفق اور مستند حدیث ہے کہ اے علی، اگر کوئی شخص احد پہاڑ جتنا سونا صدقہ کر دے، سینکڑوں سال مسجد الحرام میں رکن اور مقام کے درمیان کھڑا رہے، یعنی مقام ابراہیم اور رکن اسود کے درمیان کھڑا رہے،
اور مقام صفا اور مروہ کے درمیان بے دردی سے بلا جو ہے وہ کوئی عذر بلا کوئی غلطی کیے بے دردی سے شہید کر دیا جائے، تب بھی اگر اس کے دل میں آپ کے بارے میں یا میری آل کے بارے میں کوئی بغض ہوگا تو وہ دوزخ میں جھونک دیا جائے. یعنی عبادت اس کی جو ہے نا، اس کی قبولیت ایک ہی ہے کہ منو دست و دامان آل رسول، کہ اگر آپ کے ہاتھ میں رسالت مآب اور ان کی آل کا دامن ہے نا، آپ کامیاب ہیں. اگر وہ نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں. اتنی سی گزارش ہے. انشاءاللہ اس ٹاپک کے اوپر مزید بھی بات کرتے رہیں گے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اور اگین ایک دوبارہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس چینل کو سبسکرائب کرنے اور بیل آئیکن کو لازمی پش کرنے. اللہ آپ کو زندگی کے اصلاح ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں. اللہ